فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ یو سپلٹ یور سیلوز ان کاؤنٹلیس سیٹس ان کلاسز ہائی اینڈ لو، تھنک یو دا ورلڈ اٹس گفٹس ول اسٹل آن سچ ایز یو بیسٹو۔ مفسر قرآن حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اس شعری کا رب جو جوڑا ہے، جو منسوب کیا ہے، اس آیت کے ساتھ منسوب کیا ہے، ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء انما امرہم الی اللہ ثم ینبئہم بما کانوا یفعلون۔ جن لوگوں نے اپنے دین میں بہت سے فرقے بنائے، ان سے تم کو کچھ تعلق نہیں، ان سے تم کو کچھ کام نہیں، ان کا کام اللہ کے سپرد ہے، اور پھر جو جو کچھ وہ کرتے رہے اللہ ان سب کو، یعنی وہ ان سب کو بتائے گا۔ دیکھتے رہیے میرا یوٹیوب چینل علامہ اقبال کی شاعری کو، عکس قرآن میں نے بیان کیا ہے، طب نبی پر بھی لیکچرز میرے چینل پر موجود ہیں۔